आदाब दोस्तों, मैं हूं वकास अज़ीज़ और इंतहाई अहम व्लॉग इन्वायरमेंट के हवाले से लेकर हाज़िर हुआ हूं। प्लीज़ एंड तक देखिएगा। इस वीडियो लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, डाउनलोड ना कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी का जो बटन है जिस पे ऑल लिखा आता है नोटिफिकेशन का, लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली व्लॉग जो इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स होते हैं वो आप तक पहुँच सकें। दुनिया भर में माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस वक्त बड़े पैमाने पर इक़दाम किए जा रहे हैं। हम देखते हैं कि पाकिस्तान में भी गुज़िश्ता 2 अशरों के दरमियान, बल 2.5 अशरे कहना मुनासिब होगा, कई तरह की मौसमियाती तब्दीलियाँ हमें देखने में आईं, चाहे वो सैलाब की सूरत में हैं या बारिशों की सूरत में हैं। मौसमों का गैर मुतवाज़न होना एक इस वक्त पाकिस्तान में अहम फैक्टर बन चुका है। माहौलियाती तब्दीली के हवाले से और माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से पाकिस्तान में पहली मरतबा माहौलियाती क़वानीन सन 1997 में बने और उसी इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत आज भी पाकिस्तान में काम हो रहा है। जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कई तरह के क़वानीन बनाए गए, लेकिन इस वक्त मैं इस्लामाबाद के एक मार्जिनल एरिया नून गाँव I-17 I-16 में जो फैलने वाली काली मौत है, काली मौत, उसके बारे में बात करने जा रहा हूँ। और वो काली मौत क्या है उसके हवाले से भी जो वहाँ के मकीनों का अहवाल है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। और वो अहवाल शेयर करने से पहले मैं आपको बताऊँ कि ये भट्टा खिश्त, ईंटें बनाने वाले जो भट्टे हैं, उनकी चमनियों से निकलने वाला जो धुआं है वो यहाँ पे काली मौत बिखेर रहा है फेफड़ों की बीमारी की सूरत में। यहाँ के जो मकीन हैं वो बता रहे हैं कि इसमें कोयला जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कंसीडर किया गया एक अहम ईंधन के तौर पर, वो नहीं जलाया जाता, बल्कि इसमें टायर हैं, मुबैना तौर पर जूते हैं, प्लास्टिक है, वो जलाया जाता है, जिससे न सिर्फ सांस की बीमारियां फैल रही हैं बल्कि लोग रात को सोते हैं तो सुबह उठते हैं तो अगर बाहर कपड़े उन्होंने रखे हुए हैं सैन में धो के तो वो भी काले स्याह हो चुके होते हैं। घरों में, गांव में हर तरफ कालक का राज है, स्याही स्याही बिखरी पड़ी है। इवन जो मेन रोड है वो भी टूट चुकी है और एक बच्ची की भी डेथ हुई है। सबसे पहले तो आए ना यहाँ के जो इलाका मकीन हैं उनसे बात करते हैं। अच्छा सर, ये जो भट्टे हैं यहाँ पे आपकी ज़मीनों पे बने हुए हैं, ये बताइएगा कि यहाँ पे इन्हें बनाने की इजाज़त किसने दी और ये अब ज़िंदगी नहीं मौत उगल रहे हैं धुएं की सूरत में, तो किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है आपको? ये बहुत मसला है जी, हर बंदा परेशान है। को इतनी बड़ी पोल्यूशन है कि सांस लेना मुश्किल है, और रात को कपड़ा बाहर डालें, सुबह जो उसकी शक्ल तब्दील हो जाती है। तो रोड के ऊपर इतना गंद है, मिट्टी है, कटा है, कई एक्सीडेंट हुए, कई इससे हादसे से लोग मर भी। हकीकत यह है कि इससे इधर पीछे एक बच्ची फौत हो गई और ट्रैक्टर उन्होंने रेस लगाई आपस में, वो पुल से नीचे गिरी। अभी कुछ दिन हुए हैं। ट्रैक्टर इनके थे, भट्टा वालों को ट्रैक्टर से रेस लगाई आपस में, वो बच्ची डर गई, वो पुल से नीचे जा गिरी। ओहो, अच्छा ये बताइएगा कि ये जो बाहर मेन रोड है ये टूटी हुई है, ये बनती नहीं है? मेन रोड अभी बनवाई थी, पिछले दौर में 2 साल भी नहीं हुए। 3-3.5 करोड़ रुपया गवर्नमेंट का लगा है। अभी देख लें इसकी हालत क्या हो गई है। अभी रोड से विजिट करके देख लें कि यहाँ चौक से लेके ये सेक्टर तक इसकी हालत क्या बन गई है। तो ये यहाँ पे टोटल कितने भट्टे हैं? भट्टे को 60 के लगभग हैं। सही जी, सही। तो हुकूमत की जानिब से किसी किस्म का इनको रोकने के इकदाम नहीं किए जाते? कई दफ़ा लोगों ने एप्लीकेशन दी, फिर आए लोग, सील उन्होंने कार्रवाई की, मगर परमानेंट बंद नहीं हुए। सही। तो ये जलाते क्या हैं? जलाते हैं पता नहीं, आप इधर गुजरती हैं, यहाँ गाड़ियाँ गुजर के जाती हैं, किसी की रबड़ लोड होती है, किसी का क्या होता है। कोयले वाली गाड़ी, कोयला बहुत कम है, ज़्यादा गंद वाला जला रहे हैं। मौके पर आप इधर करके चेक कर लें, देख लें। सही। इन्वायरमेंट डिपार्टमेंट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद को आपने कोई एप्लीकेशन दी? काफ़ी दफ़ा वो आए, इन्वायरमेंट वाले काफ़ी दफ़ा आए, मौके पर कार्रवाई करके बाद में दोबारा फिर खोल के। अच्छा, इसमें जो ईपी है, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी, वो जिम्मेदार है इस्लामाबाद में जो है माहौलियात के हवाले से, जो है वो सरकारी इदारा है जी। उनका काम है कि अगर कोई माहौलियाती खिलाफ वर्जी हो रही है और इस तरह मतलब कोयले की बजाय रबड़ या कपड़े या खुदी की चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं जी, तो रोकना उनका काम है। तो उन्होंने इस हवाले से कोई एक्शन लिया है? वो एक्शन क्या लेते हैं, जो आते हैं आप घूम के चले जाते हैं। एक दफ़ा बंद किए, पानी में गिराए, लेकिन कुछ पता नहीं आगे ऊपर हाई लेवल पे कोई गेम चल रही है। डीसी इस्लामाबाद ने भी कुछ नहीं किया? किसी ने कुछ नहीं किया। सामान और मेरी जॉब है यू माइक्रो फाइनेंस बैंक में होता हूँ मैं, ठीक है। हम तकरीबन 27 हमारी परिवार फैमिली ही रहने वाले हैं। तो काफ़ी टाइम से ये भट्टे हमारे एरिया में आ चुके हैं। इन भट्टों की वजह से सर इतना माहौल आलूदा हो चुका है
انوائرمنٹ بالکل جو ہے نا بیماریاں پھیل چکی ہیں، بچے ہمارے بیمار ہو رہے ہیں، آئے دن کوئی نہ کوئی ایکسیڈنٹ، کوئی نہ کوئی حادثہ ان ٹرکس اور ٹرالیوں کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور اتنی زیادہ ڈسٹ ہے کہ ہمارے گھروں میں ہماری مائیں بہنیں صبح اٹھ کے پہلے 2 گھنٹے لگا کے جھاڑو لگا کے صفائیاں کرنے کے بعد تو اس کے بعد پھر اپنے باقی چیزیں صفائیاں شروع کر دیتی ہیں، مطلب آدھا دن ان کا لگ جاتا ہے گھر کی صفائیاں کرنے میں، اور جو حادثات ہو رہے ہیں وہ تو بے شمار ہیں۔ اور پچھلے دنوں ہمارا ایک واقعہ ہے کہ ایک بچی پل کے پاس سے گزر رہی تھی، تو ٹریکٹر والا آیا گزرا اس کے پاس سے، وہ بچی ڈر سے اس کے شور سے پیچھے ہٹی، اور جو پل کے اوپر تھی اور اس میں سپورٹ بھی نہیں تھی، وہ بچی نیچے جا گری نالے میں، اور اس کا وہ سر اس کے اندر گیا، وہ پھنسی رہی، اس کی ڈیتھ ہوگی۔ 1 دن کے بعد وہ بچی ملی۔ تو سر گزارش یہی ہے کہ اس علاقے میں جو بھٹے ہیں اس بھٹوں کو ختم کیا جائے، ہمارے اس ماحول کو آلودگی سے پاک کیا جائے، بس یہی گزارش ہے آپ لوگوں سے۔ نیاز محمد میرا نام ہے، ادھر I-16 نون گاؤں کا رہائشی ہوں، اور باپ دائی ادھر پیدا ہوا، شروع سے ہی ہماری ادھر رہائش ہے۔ تو بٹھے جس دن سے لگے ہیں ساتھ بہت زیادہ مسائل ہے، کم از کم 7-8 انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں ان بٹھوں کی وجہ سے، ٹریکٹر ٹرالیوں کی وجہ سے۔ آئے دن کوئی نہ کوئی حادثات ہوتے ہیں ساتھ، اور بیماریاں جو ہیں وہ تو بہت زیادہ ہیں بٹھوں کی وجہ سے۔ نہ دن کو آرام ہے نہ رات کو آرام ہے، ادھر مین روڈ کے نزدیک جتنا بھی ہے، یہ نہیں کہ مجھے تکلیف ہے، آدھے سے زیادہ گاؤں کو زیادہ تکلیف ہے۔ صبح 2-3 بجتے ہیں اور یہ شروع ہو جاتے ہیں، اور خالی ٹرالیاں ہوتی ہیں، اتنا 6 میل دور آواز نہیں سنی جاتی۔ یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی۔ اب یہ اللہ کی مخلوق کتنی بڑی تکلیف میں ہے۔ اب کوئی پوچھنے والا ہے کہ یہاں پہ یہ جو کالی موت ہر طرف بکھری پڑی ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وفاقی دارالحکومت کی انتظامیہ اور ڈی سی صاحب، کمشنر صاحب کیوں سوئے پڑے ہیں؟ چیئرمین CDA کہاں پہ ہیں؟ انوائرمنٹ پروٹیکشن ایجنسی EPA کہاں پر ہے؟ اس کے ذمہ دار کہاں ہیں؟ وہ کیوں خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں؟ اور ICT انتظامیہ اور CDA میں سے کون کون سی کالی بھیڑیں مال بٹور کر ان بھٹا خشت مالکان بھٹا مافیا کے ساتھ مل کر لوگوں کو موت تقسیم کرنے میں مصروف ہیں؟ جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے پوری انسانیت کو بچایا۔ یہاں پہ یہ لوگ نہ ان کا دین ہے نہ ان کا ایمان ہے، یہ کیا کر رہے ہیں؟ اور دوسری طرف دیکھا جائے تو ایک بھٹے پر سینکڑوں افراد کام کرتے ہیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ جو بھٹا مالکان ہیں وہ ان کو خرید کر لاتے ہیں، یعنی غلاموں کی منڈی آج بھی لگتی ہے، ٹبر کے ٹبر آ رہے ہیں اور وہ یہاں پہ کام کرتے ہیں، اور جن کو سالانہ معمولی اجرت دی جاتی ہے۔ اور ایسے میں جو لیبر ڈپارٹمنٹ ہے وہ کہاں پر ہے؟ وہ ان کی اجرتیں کیوں نہیں چیک کر رہا؟ I-17 کا CDA نے ایوارڈ کیا، یہاں ایک اور گڑبڑ گھوٹالہ سامنے آیا۔ سرور گوندل نامی جو شخص ہے اس نے کیسے اربوں روپے لوٹے، اور CDA فنانس اور اکاؤنٹس کے افسران نے کیسے مال کمایا۔ یہ ایک بڑی لمبی داستان ہے جو اس وقت تھوڑی سی زگ زیگ ہوگی، لیکن یہ پوائنٹ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آئندہ آنے والے ولاگ میں اس کی ساری تفصیل شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ اس وقت دیکھا جائے تو نون گاؤں I-17 I-16 میں تقریباً 150 کے قریب جو ہے وہ بھٹے موجود ہیں۔ اب یہ 150 بھٹے جو ہیں یہ روزانہ رات کو ماحولیات کو تباہ کر رہے ہیں، پاکستان میں عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ بھٹا مالکان ریاست سے زیادہ طاقتور ہیں؟ کیا یہ جو بھٹا مالکان ہیں انہوں نے پورے سسٹم کو جکڑ کے رکھا ہوا ہے، خرید کے رکھا ہوا ہے؟ زگ زیگ چمنیوں کی بات ہوتی ہے تو وہ بھی نہیں لگی ہوئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو میٹیریل یہ جلا رہی ہیں یہ کہاں سے سمگل ہو کے آتا ہے، یہ کہاں سے اگر خریدا جاتا ہے تو وہ مارکیٹ کون سی ہے، اور ICT کا جو سوائل اوریجن ڈپارٹمنٹ ہے وہ کہاں پہ سو رہا ہے۔ CDA کی افسران کی جو پشت پناہی ہے اس سے کچھ یہاں پہ ایک انتہائی اہم پوائنٹ سامنے آیا ہے کہ CDA کی افسران کی پشت پناہی سے، چونکہ یہ زمین CDA کی ایوارڈ شدہ ہے اور وفاقی دارالحکومت کے اہم ادارے کے انڈر آتی ہے، تو کالی بھیڑیں CDA تو سفید ہاتھی ہے، یہاں پہ جو بھی شخص آتا ہے ساری دنیا جانتی ہے، مجھے کہنے کی کچھ ضرورت نہیں، آئے روز ان کی کرپشن کی بدعنوانی کی داستانیں سامنے ہوتی ہیں، وہ پھر اس کو سرخاب کے پر لگ جاتے ہیں۔ تو CDA کے کچھ جو افسران ہیں ان کی پشت پناہی سے یہاں پہ جان کر بھٹے جو ہے وہ بنوائے گئے تاکہ ایوارڈ کی تقسیم جب ہو تو ایسے میں اس جگہ کو کمرشل لینڈ ڈکلیئر کر کے زیادہ پیسے بٹورے جا سکیں۔ یہ کچھ ابتدائی معلومات تھیں جو آج میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، کیونکہ اس سارے معاملے پر کوئی بات کرنا پسند نہیں کرتا۔ وفاقی وزارت ماحولیات اس ضمن میں بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے کہ ان بھٹوں کو یہاں سے اٹھا کر شہر سے باہر لے جایا جائے
تاکہ جو کام کا کام ہے اور جو یہاں پہ سینکڑوں گھرانے جو روزگار سے وابستہ ہیں ان کا بھی روزگار متاثر نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نون گاؤں ہے، تاریخی گاؤں ہے، اس کی خوبصورتی بھی محفوظ رہے، یہاں کے جو رہائشی ہیں اور اسلام آباد کی فضا جو آلودہ ہو رہی ہے اس سے بھی بچا جا سکے۔ اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔